وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. اور وہی ہے جس نے بنائے تمہارے لیے ستارے تاکہ تم راستے معلوم کرو، ان کے ذریعے سے اندھیروں میں خشکی اور سمندر کے بے شک کھول کر بیان کر دی ہیں ہم نے آیتیں ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں. اینڈ اٹ از ہی ہو ہیز میڈ فار یو دا اسٹارس ڈیٹ یو مے بی گائیڈیڈ بائی دیم تھرو دا ڈارکنیس آف دا لینڈ اینڈ دا سی. انڈیڈ وی ہیو ایکسپلینڈ ان ڈیٹیل دا سائنس فار اے پیپل ہو ہیو نالج.